آج ہم دو باتوں پر گفتگو کریں گے. آئیے پہلے ایک مقدس پانی جسے دنیا زم زم پکارتی ہے. زم زم عربی زبان کا لفظ یا عبرانی زبان کا لفظ, اس کے کئی معنی لغت میں بیان ہوئے. ایک معنی ٹھہر ٹھہر, ایک معنی گنگناہٹ یعنی اس کی آواز آنا, گنگنانے کی دور سے آواز آنا, یا بہت زیادہ پانی کے بھی معنی. حضور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں, اللہ رحم کرے حضرت ہاجرہ پر اگر وہ زمزم نہ کہتی یعنی ٹھہر ٹھہر نہ کہتی, یہ پانی ساری دنیا میں پھیل جاتا, یعنی پوری دنیا کے لیے یہ دریا بن جاتا. یہ زمزم کیا ہے؟ واقعہ مشہور حضرت